إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورت الاعراف کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ ولو ان اہل القرآن آمنوا واتقوا، اگر بستیوں والے لوگ ایمان لائے ہوتے اور تقوی کی راہ اپنائے ہوتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، تو ہم زمین اور آسمان سے برکتوں کے دروازے ان پر کھول دیے ہوتے. ولیکن کذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون، لیکن اکثر لوگوں نے جھٹلایا اور تکذیب کی روش اختیار کی، تو ہم نے انہیں ان کے گناہوں کے سبب اپنے عذاب کی گرفت میں لے لیا. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے جہاں بہت ساری باتیں بتائی ہیں، اس میں ایک بہت بڑا پیغام یہ دیا ہے کہ انسانی زندگی میں اور انسانی آبادی میں خیر و برکت کب آتی ہے. کہا کہ انسانی زندگی اور انسانی آبادی میں خیر و برکت ایمان اور تقوی کی شرط پر آتی ہے. ایمان اور تقوی کا کردار ہو معاشرے میں، معاشرے میں اجتماعی کردار تقوی کا ہو، تو اللہ کا وعدہ ہے کہ جس معاشرے کے لوگ ایمان اور تقوی کے کردار پہ قائم رہتے ہیں، ہم ان پر آسمان سے بھی برکتوں کے دروازے کھولتے ہیں، زمین سے بھی برکتوں کے دروازے کھولتے ہیں. حضرات، زندگی بڑی نعمت ہے، اور اگر اس زندگی میں برکت ہو، زندگی برکت والی ہو جائے، تو یہ اور بڑی نعمت ہے. زندگی ہو اور برکت نہ ہو زندگی میں، بے برکت زندگی بے معنی زندگی، بے برکت زندگی بے فائدہ زندگی، بے برکت زندگی بے قیمت زندگی، بے برکت زندگی بے حیثیت زندگی. لیکن اگر زندگی میں برکت ہو، بابرکت زندگی بامانہ زندگی، بابرکت زندگی بڑی قیمتی زندگی، برکت والی زندگی، یہ نفع بخش زندگی. اسی لیے مختصر سے مختصر الفاظ میں کسی کو آپ بڑی سے بڑی دعا دینا چاہتے ہیں، تو وہ لفظ برکت ہے کہ آپ کسی کے لیے برکت کی دعا دے دیں گے، تو مختصر سے مختصر لفظ میں آپ نے گویا ڈھیر ساری دعائیں اسے دے دی. یہی وجہ ہم دیکھتے ہیں میاں بیوی جب شادی ہوتی ہے، نکاح ہوتا ہے، اور نکاح کی مناسبت سے ایک نئے خاندان کی بنیاد پڑ رہی ہوتی ہے، ایک نئی زندگی شروع ہو رہی ہوتی ہے، ایک نیا گھر بس رہا ہوتا ہے، ایک نئے خاندان کی بنیاد پڑ رہی ہوتی ہے، تو شریعت نے ہم سب کو کیا دعا سکھائی ہے؟ خوشی کے اس موقع پر دلہے کو بھی، دلہن کو بھی جو دعا دینا ہے وہ یہی لفظ برکت ہے. بارک اللہ لک و بارک علیک وجمع بینکما فی خیر، کہ اللہ تم دونوں کی زندگی میں خیر و برکت عطا کرے اور تا دم حیات تمہیں خیر پہ جمع کر کے رکھے. اس سے سمجھا جا سکتا ہے کہ برکت کتنی عظیم چیز ہے اور کتنی عظیم نعمت ہے. حضرات، قرآن مجید نے برکت کی اس موضوع کو
बड़े एहतमाम से जिक्र किया है कि बरकत कहाँ कहाँ होती है, कब कब होती है, किस किस चीज में होती है। किताबो सुन्नत को अगर आप पढ़ते जाएंगे तो बहुत सारे पहलू बरकत के जिक्र किए गए हैं। बतौर मिसाल, बतौर नमूना चंद एक पहलू आपके सामने मैं जिक्र करता हूँ। पुरानी मजीद ने बाज मुकामात को, बाज जगहों को बरकत वाले करार दिया। जो वहां जाएंगे उन्हें उस मकाम की बरकतें हासिल होंगी। चुनाचे उम्मे सर फहरिस्त कुरान ने सरजमीन हरमैन शरीफैन को, मक्का मदीना को, खाने काबा को, मस्जिद हराम को खैर व बरकत की जगह करार दी। अल्लाह ने कहा इन अव्वल बैतिन वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकं व हुदल लिलआलमीन। पहला घर जो अल्लाह इबादत के लिए जमीन पर बनाया गया वो घर है, वो खाने काबा है जो कि मक्के में है। अल्लाह ने कहा इस घर की पहली सिफत यह है मुबारक, ये बहुत बरकत वाला घर है। खाने काबा की बरकतों के क्या कहने, किस जबान में ये सकत है कि खाने काबा की बरकतों को गिना सके, सरजमीन अरबैन हरमैन शरीफैन की बरकतों को शुमार कर सके। लल्लदी बिबक्कत मुबारकं व हुदल लिलआलमीन। इसी तरह सरजमीन हरमैन के बाद पुरानी मस्जिद मस्जिद अक्सा को, बैतुल मक़दिस को, सरजमीन फलस्तीन को, सरजमीन शाम को बहुत बरकत वाला मकाम, बहुत बरकत वाला इलाका, जमीन में बहुत बरकत वाला खित्ता करार दिया है। कुरान में पढ़ो आप, जहां भी सरजमीन शाम का जिक्र आया, जहां भी फलस्तीन का जिक्र आया है, कुरान कहीं शाम और फलस्तीन को शाम और फलस्तीन के नाम से नहीं याद करता। जहां भी शाम और फलस्तीन का जिक्र आता है कुरान कहता है वो सरजमीन जिसमें हमने बरकत दे रखी है, वो सरजमीन जिसमें हमने बरकत दे रखी है। बतौर मिसाल सूरह बनी इसराइल की पहली आयत पढ़िए। अल्लाह ने इसरा और मेराज के वाकये को जिक्र करते हुए कहा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله। पाक है वो जात जो रात के कुछ हिस्से में अपने बंदे को मस्जिद हराम से उस मस्जिद अक्सा ले गई, जिस मस्जिद अक्सा के अतराफ व अकनाफ के इलाके में हमने बड़ी बरकत दे रखी। फलस्तीन को सरजमीन फलस्तीन को बरकत वाली सरजमीन करार दी। और जब अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, तख्त सुलेमानी सुलेमान अलैहिस्सलाम की ममलकत फलस्तीन में थी, तो वहां भी अल्लाह यही कहता है, कहा वली सुलेमान अर्रीह आसिफतन तजरी बिअम्रिही इलल अर्ज अल्लती बारकना फीहा, कि हमने सुलेमान के ताबे तेजोतुन आंधियां कर दी थी जो उनके हुक्म से चला करती थी उस सरजमीन की तरफ, जिस सरजमीन में कि हमने जहां वालों के लिए बरकत दे रखी है। सरजमीन फलस्तीन को बरकत वाली सरजमीन इसलिए करार दिया कि यहाँ एक तो रूहानी और मानवी बरकतें हैं कि ये पैगंबरों की जमीन रही है, ये अंबिया की जमीन रही है, ये रसूलों की जमीन रही है। अंबिया बनू इसराइल की बड़ी तादाद इसी खित्ते में और इसी इलाके में मबूस हुई। ये तो इस सरजमीन की मानवी और रूहानी बरकतें, और इस सरजमीन की मादी और हिस्सी बरकतें ये हैं। ये बड़ा सरसब्ज और शादाब इलाका है, बड़ा जरखेज इलाका है, यहाँ ज़राअत बड़ा माना रखती है, यहाँ के फल बड़े बड़े साइज के होते हैं, खुश रंग होते हैं, खुश जायका होते हैं, बड़े मजेदार होते हैं। अल्लाह ने इस खित्ते को बरकत वाला खित्ता बनाया, यहाँ मानवी बरकतें, रूहानी बरकतें, मादी बरकतें, हिस्सी बरकतें सब अल्लाह ने जमा कर दी। इस तरह कुछ खित्ते हैं, कुछ इलाके हैं जो बरकत वाले, इसी तरह कुछ जमाने हैं जो बरकत वाले हैं। जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में लैलतुल कद्र को बरकत वाली रात करार दिया, कहा इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारका, हमने इस कुरान को एक बरकत वाली रात में उतारा है। ये लैलतुल कद्र बरकत वाली रात, इस रात की बरकतें क्या है, मलाइका का नुजूल होता है, इस रात रहमतों का नुजूल होता है, इस रात मगफिरत होती है बंदों की, इस रात आसमान से सकीनत का नुजूल होता है। ये बड़ी सुकून देने वाली रात है, अहले ईमान की जिंदगी की सबसे यादगार रात है। आज की रात बड़े बड़े गुनहगार बख्शे जाते हैं, इसलिए कहा ये बड़ी बरकत वाली रात। कुरान ने ये जो बारिश होती है, बारिश को, बारिश के पानी को बरकत वाला पानी करार दिया।
قرآن کی کئی آیتوں میں بارش کے پانی کو کہا گیا یہ بڑا مبارک پانی ہے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ ہم نے آسمان سے برکت والا پانی برسایا مَاءً مُبَارَكًا اس لیے کہ بارش ہوتی ہے ساری مخلوقات سیراب ہوتی ہیں زندگی کا دار و مدار پانی پر پانی نہ ہو تو سب مر جائیں گی پانی بارش ہوئی پینے کے لیے پانی ملا زندگی سب کو ملی بارش ہوئی زمین لہلا اٹھی ہر طرف ہریالی نظر آنے لگی زمین خوشگوار ہو گئی خوبصورت ہو گئی زرخیز ہو گئی اور شادابی اور ہریالی ہر طرف نظر آتی ہے اس معنی میں بارش کے پانی کو ماء مبارکہ قرار دی اور بعض اہل علم نے بارش کے پانی کو چونکہ ماء مبارکہ قرار دیا ہے یہیں سے یہ مد نقطہ بھی مستنبط کیا ہے کہ مریضوں اور خاص کر جو روحانی امراض جادو جنات نظر بد جیسے مسائل سے دوچار رہتے ہیں ان کے لیے بارش کے پانی میں اللہ رب العزت نے حیرت انگیز شفا رکھی ہے یہ اس میں موجود برکت کا ایک اہم پہلو ہے بارش کے پانی کو قرآن نے برکت والا پانی قرار دیا زمین میں موجود درختوں میں سے قرآن نے خاص طور پر زیتون کے درخت کو بڑا برکت والا درخت قرار دیا تھا اللہ نے کہا الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية الله نے اس آیت میں زیتون کے درخت کو زمین کا ایک بہت ہی مبارک درخت قرار دیا زیتون اسے کھاؤ تو اچھا پھل ہے وہ اسے اگر کھانے کے ساتھ روٹی کے ساتھ کھاؤ تو سالن ہے وہ اور اگر اسے نچوڑ کر اس کا عصیر نکالو تو اس کا تیل بڑا خوشگوار اور بڑا عمدہ ہے اور انسانی صحت کا ایک بہت بڑا راز ہے زیتون کا تیل اللہ رب العزت نے اس حیثیت سے کہا یہ بڑا مبارک درخت ہے مبارک تیل ہے مبارک پھل ہے یہ شہری کے کھانے کو کہا گیا شہری کا کھانا بہت برکت والا ہے آپ نے کہا تسحروا فإن في السحور بركة آپ نے کہا لوگوں شہری کھایا کرو شہری کے کھانے میں برکت ہے شہری کے کھانے میں برکت ہے اور واللہ آپ اس برکت خوب خوب محسوس کر سکتے ہیں کیسے محسوس کر سکتے ہیں غیر رمضان میں فرض کرو آپ 9 بجے ناشتہ کرتے ہوں گے غیر رمضان میں 9 بجے آپ ناشتہ کرتے ہیں جب 9 بجے ناشتہ کرتے ہیں تو آپ دیکھو دوپہر 1 بجے آپ کو کتنی بھوک لگ جاتی ہے 1 بجے شدید بھوک لگتی ہے جبکہ آپ نے ناشتہ 9 بجے کیا وہی رمضان میں جب آپ صبح 4:30 بجے سحری کرتے ہیں تو 4:30 بجے سحری کرنے والے کو 1 بجے وہ بھوک نہیں لگتی بھوک کی وہ کیفیت نہیں ہوتی جو کیفیت غیر رمضان میں 9 بجے ناشتہ کر کے 1 بجے ہوتی ہے ایک روحانی طاقت انسان محسوس کرتا ہے اسی روحانی طاقت کو سحری کی برکت سے تعبیر کیا گیا تسحروا فإن في السحور بركة اسی طرح سے حضرات قرآن کہتا ہے کچھ افراد ہوتے ہیں جو برکت والے ہوتے ہیں وہ جہاں جاتے ہیں ان سے بڑا خیر حاصل ہوتا ہے ان میں سر فہرست انبیاء و رسل ہیں اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں کہا عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی گود میں معجزانہ طور پر جو گفتگو کی اس میں ایک بات انہوں نے یہ کی وجعلنی مبارکاً اینما کنت اللہ نے مجھے بہت برکت والا بنایا ہے میں جہاں رہوں گا وہاں برکت رہے گی برکت میرے ساتھ ساتھ چلے گی عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کو مبارک شخصیت قرار دیا کیسے مبارک شخصیت یہ تو وہ اللہ کے نبی اور رسول ہے اور دوسرے اللہ نے انہیں جو دست شفا عطا کیا تھا جس دست شفا سے اللہ کے حکم سے چھو کر بإذن اللہ برس والے مریض کو شفا یاب کرتے تھے ان کے چھونے سے بإذن اللہ گونگا بولنے لگتا تھا ان کے چھونے سے بإذن اللہ بہرا سننے لگتا تھا اور ان کے چھونے سے بإذن اللہ مردہ زندہ ہو جایا کرتا تھا وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ اس معنی میں عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کو قرآن بڑی مبارک شخصیت قرار دیتا ہے وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ اور وہی قرآن کہتا ہے جیسے افراد برکت والے ہوتے ہیں کچھ خاندان برکت والے ہوتے ہیں کچھ خاندان ہوتے ہیں وہ برکت والے ہوتے ہیں اس خاندان کا ایک ایک فرد باعث خیر و برکت ہوتا ہے اس خاندان کے افراد جہاں جائیں گے
دنیا کو خیر ہی خیر حاصل ہوگا، ان سے کبھی کسی کو شر حاصل نہیں ہوگا۔ آل ابراہیم، آل ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے گھرانے اور ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کے سلسلے میں قرآن نے کہا، فرشتوں نے کہا، رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت، اے نبی کے گھر والو، اے نبی کے خاندان والو، تمہارا گھرانہ بڑا مبارک ہے، تمہارا گھرانہ رحمتوں والا ہے، تمہارے گھر پر برکتوں کی بارش ہے، تمہارے گھر پر رحمتوں کی بارش ہے۔ فرشتوں نے آل ابراہیم اور خانوادہ ابراہیمی کے سلسلے میں بات فرمائی۔ حدیث میں ایک واقعہ آتا ہے، سفر میں تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کی بڑی تعداد تھی، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سفر میں ساتھ تھی۔ ہوا یہ، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا ہار گم ہو گئے۔ ایک تو غزوہ بن المصطلق میں ہار گم ہوا تھا، وہ واقعہ اور ہے، یہ واقعہ اور ہے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا ہار گم ہو گیا سفر میں، ہار ڈھونڈنے کے لیے چلتے قافلے کو رکنا پڑا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے گمے ہوئے ہار کو ڈھونڈنے کے لیے چلتے قافلے کو رکنا پڑا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے ہار کو ڈھونڈنے کے لیے پیارے نبی کو اور سب کو رکنا پڑا۔ ہوا ایک کہ جہاں رکے ہوئے تھے وہاں ہار ڈھونڈتے ڈھونڈتے نماز کا وقت آ گیا، ہار ڈھونڈتے ڈھونڈتے نماز کا وقت آ گیا، اور نماز کا وقت آ گیا، وضو کرنے کے لیے پانی میسر نہیں، نماز کا وقت آ گیا، وضو کرنے کے لیے پانی میسر نہیں۔ بعض لوگ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو تانا دینے لگے، تانا دینے لگے، تبصرے کرنے لگے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو غصہ آ گیا۔ حضرت ابوبکر حضرت عائشہ کے پاس گئے اور جا کے کہا، تم نے، تمہاری وجہ سے، تمہارے سبب ہمیں ایسی جگہ رکنا پڑا کہ جہاں پانی نہیں ہے، اور دیکھو نماز کا وقت آ گیا، نماز کا وقت آ گیا، سب کو وضو کرنا ہے اور پانی نہیں ہمارے پاس، تم ہی سبب بنی ہو اس ٹینشن کا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بہت بے چین ہوئی، صحابہ مضطرب تھے، حضرت عائشہ مضطرب تھی کہ نماز کا وقت آ چکا اور پانی نہیں ہے۔ اتنے میں یہ ہوا کہ آسمان سے فوراً جبریل امین آئے اور تیمم کی اجازت دینے والی آیتیں لے کر آئے۔ اس سے پہلے تیمم کا حکم نہیں آیا، اس سے پہلے تیمم کا حکم نہیں آیا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا جب تیمم کا حکم نازل ہوا کہ جب پانی نہ ہو، نماز کا وقت آ جائے، تو مٹی جو زمین میں ہر جگہ موجود ہے وہ تمہارے لیے طہارت اور پاکیزگی کا باعث ہے، لہذا مٹی کے ذریعے سے تیمم کر دیا کرو۔ تیمم کی آیتیں جب نازل ہوئی تو حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ نے حضرت عائشہ اور حضرت ابو بکر سے مخاطب ہو کے کہا، ما ہی ابی اول برکتکم یا آل ابی بکر الصدیق، کہا کہ اے صدیق کے گھر والو، اے صدیق کے خاندان والو، اس امت کے حق میں تمہارے خاندان کی برکت ہے، اس امت کے حق میں تمہارے خاندان کی برکت ہے یہ کہ تمہارے خاندان کے ایک فرد کو مسئلہ درپیش ہوا، اللہ نے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی اجازت، اتنی بڑی چھوٹ دی کہ جب پانی نہ ہو تو غسل کی جگہ تیمم کافی ہے، وضو کی جگہ تیمم کافی ہے، یہ تمہارے خاندان کی برکت ہے صدیق کے گھر والوں۔ اور فرمایا، میں ہی ابھی اول برکتکم، یہ تمہاری کوئی پہلی برکت نہیں ہے، تمہارے خاندان کی ایسی برکتیں بہت۔ حضرات کہنا یہ ہے کہ جیسے افراد برکت والے ہوتے ہیں، ویسے کچھ خاندانوں کو بھی اللہ تعالیٰ برکت والے بناتا ہے۔ بہرحال برکت یہ جہاں ہوتی ہے، برکت جہاں ہوتی ہے وہاں خیر کثیر حاصل ہوتا ہے۔ برکت اگر زندگی میں آئے، مختصر زندگی میں آدمی بڑے بڑے کام کر جاتا ہے، برکت اگر وقت میں آئے، مہینوں میں سال کے کام ہو جاتے ہیں، برکت اگر علم میں آئے، تھوڑا سا علم بھی بہت نفع دیتا ہے، برکت اگر عمر میں آئے، چھوٹی چھوٹی عمریں پا کر لوگ بڑے بڑے کام کر جاتے ہیں۔ اس لیے محترم بھائیو، برکت کو ڈھونڈا کرو، برکت کو تلاش کیا کرو، اپنی زندگی کو برکت کے سائے میں لانے کی کوشش کیا کرو۔ برکت کہاں ملے گی، کیسے ملے گی، برکت کو کہاں ڈھونڈا جائے؟ سب سے پہلی چیز، برکت اللہ سے قریب ہو جاؤ۔
اللہ ہر قسم کی برکت کا منبع و مصدر اللہ کی ذات. جو اللہ سے جس قدر قریب ہوگا, جو اللہ سے جس قدر جڑے گا, جو اللہ کا جس قدر سچا بندہ بنے گا, جو اللہ کی جس قدر سچی بندگی کرے گا, اور جو اللہ سے جتنا سچا قلبی تعلق قائم کرے گا اس کی زندگی میں اسی قدر برکت ہوگی. کیونکہ ہر قسم کی برکتوں کا منبع و مصدر اللہ کی ذات. قرآن نے کہا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں سلطنت اور وہی ہر بات پہ قدرت رکھنے والی. قرآن نے کہا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده. بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب اتاری. قرآن نے کہا تبارک الذی جعل فی السماء بروجا. بابرکت ہے وہ ذات جس نے آسمان میں برج بنائے. برکتوں کی منبع و مصدر ذات اللہ کی. اللہ کے ہو جاؤ تم برکت والے ہو جاؤ. اسی چیز اس کے کلام سے جڑ جاؤ, اس کی کتاب قرآن مجید سے جڑ جاؤ. یہ برکتوں کا خزینہ ہے, برکتوں کا مرد گنجینہ ہے, برکتوں کا خزینہ ہے. قرآن نے کہا کتاب انزلناہ الیک مبارک. اے پیغمبر یہ مبارک کتاب ہے جسے ہم نے آپ کی جانب اتارا ہے. یہ بڑی مبارک کتاب ہے جسے ہم نے آپ کی جانب اتارا ہے. یہ مبارک کتاب ہے. یہ برکت اس کی ایک ایک سورت میں ہے, اس کی ایک ایک آیت میں ہے, اس کے ایک ایک لفظ میں ہے, اس کے ایک ایک حرف میں ہے. جو اپنی زندگی کو اور اپنے سینے کو جس قدر اس کتاب سے معمور کرے گا اس کی زندگی میں اسی قدر برکتیں ہوگی. رات زندگی کی برکتوں کو سورت البقرہ میں ڈھونڈا کرو, سورت البقرہ میں ڈھونڈا کرو. جس سورت البقرہ کے بارے میں آپ نے فرمایا ان اخذها برکہ وترکها حسرہ, آپ نے کہا کہ سورت البقرہ پڑھا کرو, سیکھا کرو, یاد کیا کرو. ان اخذها برکہ, سورت البقرہ کا سیکھنا پڑھنا بہت باعث خیر و برکت ہے. وترکها حسرہ, جو سورہ بقرہ کو نہ سیکھے نہ پڑھے چھوڑ دے وہ بہت ہی اس کے حق میں باعث حسرت ہوگی. سورت البقرہ کی برکتیں بہت عظیم ہیں. سورت البقرہ کو گھروں میں پڑھا کرو, تمہارے گھر برکتوں سے معمور ہو جائیں گے. روحانی مسائل ہو, جادو جنات کے مسائل ہو, نظر بد کے مسائل ہو, روزی کی تنگی کے مسائل ہو, یا کہ گھر کا جو منفی ماحول ہوتا ہے, لڑائی جھگڑے کا ماحول, ٹینشنوں کا ماحول, جس گھر میں قرآن کی برکتیں ہوں گی, سورت البقرہ کی برکتیں ہوں گی, تلاوت کی برکتیں ہوں گی, وہاں سے بے برکتی کے یہ سارے مظاہر رخصت ہو جائیں گے. ان اخذها برکہ, سورت البقرہ کا پڑھنا باعث خیر و برکت ہے. اس برکت کو ڈھونڈا کرو. اسی طرح سے حضرات برکت ہمیں کہاں کہاں ملتی ہے. اللہ نے اجتماعیت میں برکت رکھی ہے, یونٹی میں برکت رکھی ہے. کوئی بھی کام اجتماعیت کے ساتھ ہوتا ہے وہاں بڑی برکت ہوتی ہے. کچھ صحابہ آئے پیارے نبی کے پاس, آ کر انہوں نے کہا اللہ کے نبی ہم کھانا کھاتے ہیں پر ہمارا پیٹ نہیں بھرتا. کھاتے تو ہاں پیٹ نہیں بھرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لگتا ہے تم الگ الگ کھاتے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ ہاں ہم سب الگ الگ. آپ نے کہا نہیں, جمع ہو جاؤ, مل کر کھایا کرو, اجتماعیت کے ساتھ کھایا کرو, ایک دسترخوان پہ کھایا کرو, برکت لوٹ آئے. اور حدیثوں میں کہا بھی گیا ہے, عہد نبوت میں عام طور پر ایک برتن میں کھانے کا رواج تھا, ایک خواب اور ایک برتن, سارے لوگ اسی میں کھاتے تھے. تو اس میں اسی مناسبت سے کہا گیا کہ جب کھاؤ تو برتن کے کنارے سے کھاؤ, بیچ میں ہاتھ مت ڈالو. کھاؤ تو برتن کے کنارے سے کھاؤ, بیچ میں ہاتھ مت ڈالو. کیوں؟ فَإِنَّ الْبَرَكَةَ تَنزِلُ وَسَطَ الطَّعَامِ. برکت برتن کے درمیانی حصے میں اترا کرتی ہے. اگر تم بیچ میں ہاتھ ڈال دو گے تو برکت ختم ہو جائے. تو اس طرح اجتماعیت میں برکت ہے. اور حضرات صبح کے وقت میں برکت ہے. برکت کو صبح کے وقت میں ڈھونڈا کرو. اللہم بارک لامتی فی بکوریہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی اے اللہ میری امت کی صبح کے وقت میں برکت عطا فرما. صبح کا وقت جس کو ہم میں سے بیشتر افراد غفلت میں نیند میں سو کر گزارتے ہیں, یہ برکت کا وقت ہے. یہاں برکتیں تقسیم ہو رہی ہوتی ہیں اور ہم سو کر اپنے آپ کو ان برکتوں سے محروم کرتے ہیں.
کام کا آغاز صبح سے کرو، تعلیم کا آغاز صبح سے کرو، محنت کا آغاز صبح سے کرو، یہ بہت برکت والا وقت ہے۔ صبح ہم سونے والے صبح کی برکتوں سے محروم ہو جائیں گے، اور خاص کر پیارے نبی کی دعائیں اس وقت کے ساتھ ہیں کہ اللہم بارک لامتی فی بکری۔ اور حضرات اسی طرح سے میانہ روی، جہاں خرچ میانہ روی کا ہو، فضول خرچی نہ ہو، اسراف نہ ہو، وہاں برکت ہوتی ہے۔ فضول خرچی اور اسراف جہاں ہو وہاں سے برکتیں رخصت ہو جاتی۔ میانہ روی خرچ میں جہاں ہوتی ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں وہاں برکت ہوتی ہے۔ اسی لیے کہا اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤونتا، آپ نے فرمایا سب سے زیادہ برکت والا نکاح وہ ہے جس میں خرچ کم سے کم ہو اور آسانی سے وہ نکاح ہو جاتا ہو۔ تو دیکھو نکاح میں کم خرچ ہونے کو پیارے نبی نے برکت کا سبب اور برکت کا باعث بتایا ہے۔ تو پتہ چلا کہ میانہ روی سے جہاں خرچ ہوتا ہے وہاں برکت ہوتی ہے۔ بہرحال اسلاف کی زندگیوں کو جب ہم پڑھتے ہیں اور آج ہماری زندگیوں کو ہم دیکھتے ہیں، ایک واضح فرق، ان کی زندگیاں برکت والی، ان کے لیل و نہار برکت والے، ان کے شب و روز برکت والے، اور آج ہماری زندگیاں بہت بے برکتی سے دوچار ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ان کے سلسلے میں ابن قیم لکھتے ہیں ان کے شاگرد کہ ہم نے اپنے استاد ابن تیمیہ کے وقت میں اتنی برکت دیکھی اپنی آنکھوں سے، دوسرے علماء ایک ہفتے میں جتنا لکھا کرتے تھے کتابیں مضامین، دوسرے علماء سے ایک ہفتے میں جو لکھا جاتا تھا ابن تیمیہ کو میں نے دیکھا، ابن قیم لکھتے ہیں میں نے دیکھا صبح سے شام تک ایک دن میں اتنا لکھ دیا کرتے تھے۔ اللہ نے بڑی برکت دی تھی ان کی زندگی۔ خود ابن قیم، آپ جانتے ہیں علامہ ابن قیم کی جانی مانی مشہور کتاب ہے جس سے ابن قیم پہچانے جاتے ہیں، زاد المعاد، آج اس کا ایک ایڈیشن 7 جلدوں میں چھپا ہوا ہے۔ زاد المعاد جیسی مایا ناز کتاب ابن قیم نے کب لکھی، کہاں لکھی اور کتنے وقت میں لکھی؟ وہ لکھتے ہیں یہ سفر حج کا حاصلہ ہے، زاد المعاد گھر سے نکلے تھے حج کے لیے، لکھنا شروع کیا اور گھر لوٹے جب سفر ختم ہوا تو زاد المعاد جیسی کتاب تیار۔ سفر میں اور اتنی عالیشان کتاب، اور وہ بھی جب آج کے سفر کی بات نہیں، ہم ایئر کنڈیشن میں سفر کرتے ہیں، آرام دہ ہے بالکل سفر، یہ اس دور کی بات ہے جب السفر قطعة من العذاب، سفر جو ہے ایک عذاب سے کم نہ تھا۔ اس دور میں ابن قیم سفر میں اتنی شاندار کتاب لکھتے ہیں، کیا برکت تھی ان کے علم میں، کیا برکت تھی ان کے اوقات میں، کیا برکت تھی ان کی عمر میں۔ اور ہم اور آپ، ہم نے اس زمانے میں آنکھ کھولی ہے جو قرب قیامت کا زمانہ ہے، اور جس زمانے کے سلسلے میں پیارے نبی نے یہ پیشن گوئی حدیثوں میں فرمائی ہے وہ بے برکتی کا زمانہ ہو، اور اس کی مثال آپ نے دی، سال مہینوں کی رفتار سے گزریں گے، مہینے ہفتوں کی مانند گزریں گے، ہفتے دنوں کی مانند گزریں گے، دن گھڑیوں کی مانند گزریں گے، آج واللہ العظیم یہ بل یہ بے برکتی ہم دیکھ رہے ہیں، ہم پہ گزر رہی ہے، اور بے برکتی کے ان ایام سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں۔ نہ زمانے میں برکت ہے، نہ وقت میں برکت ہے، نہ زندگیوں میں برکت ہے، نہ عمروں میں برکت ہے، نہ ہی رشتوں میں برکت ہے۔ بیوی شوہر کے لیے باعث تسکین نہ رہی، شوہر بیوی کے لیے باعث سکون نہ رہا، اولاد والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک نہ رہی، والدین اولاد کے لیے ذمہ دار اور مشفق و مہربان نہ رہا، گھروں کی برکت جاتی رہی، گھروں میں سکون نہ رہا، وہ جھگڑے، وہ اختلافات، وہ ٹنٹے، وہ پنچایتیں، یہ گھر گھر کی کہانی ہے۔ واللہ العظیم زندگی بے برکت۔ کتنوں کو یہ شکوہ کرتے ہوئے ہم سنتے ہیں، کماتے ہیں پر پیسہ کہاں جاتا ہے؟ سبب رزق کی بے برکتی، مال کی بے برکتی، محنت ہو رہی ہے، آمدنی ہو رہی ہے، لیکن زندگی میں محسوس یہ ہوتا ہے کہ جیسے کما کر بھی ہم محروم ہیں، پا کر بھی جیسے ہم کھوئے ہوئے ہیں۔ یہ بے برکتی کا دور ہے، بے برکتی کا زمانہ ہے جس سے ہم سب دوچار ہیں، لیکن جو اللہ سے جڑ جائے، جو اس کی کتاب قرآن سے جڑ جائے، جو اللہ کا ہو جائے، جو ربانی ہو جائے، بے برکتی کے اس دور میں بھی اس کی زندگی میں برکت رہے گی،
उसके इल्म में बरकत रहेगी, उसके अमल में बरकत रहेगी, उसके घर में बरकत रहेगी, उसके शब रोज में बरकत रहेगी। जमाना घर से बेबरकती का हो, लेकिन जो अल्लाह का हो जाए तो बरकत आज भी उसका साथ देती है, उसके साथ रहती है। हम सबको बेबरकती के इस माहौल के बुरे असरात से खुद को बचाकर महफूज रखकर अल्लाह से करीब होने, अल्लाह से जुड़ने, उसकी किताब से जुड़ने, उसके दीन से जुड़ने की जरूरत है, ताकि खोई हुई बरकतें हमारी जिंदगियों में लौट आए। दुआ है रब्बुल इज्जत से, रब्बुल इज्जत मुझ कहने वाले की जिंदगी में, आप सभी सुनने वालों की जिंदगी में, हमारी उम्रों में, हमारी सेहत व तंदुरुस्ती में, हमारे इल्म व अमल में, हमारी रिज़्क और रोजी में अल्लाह तबारक व तआला खैर व बरकत नाज़िल फरमाए। अल्लाह बेबरकती और बेबरकती के मज़ाहिर से हम सब की, आप सब की हिफाजत फरमाए। اللهم آمين. بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.